بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں خشک اور گرم موسم کا سلسلہ جاری، جبکہ ملک کے چند بالائی اور وسطی علاقوں میں لوکل ڈیولپمنٹ اور مغربی سلسلے کے اثرات کی وجہ سے گرج چمک کے تشکیل طوفان پا چکے۔ آنے والے چند گھنٹوں کے دوران مری راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹوہار، اٹک چکوال جہلم، ناروال سیالکوٹ، گجرانوالہ گجرات، جنگ، فیصل آباد، ٹوبہ ٹیکسنگ، لیا، بھکر، ملتان اور ملحقہ علاقوں میں صرف چند ایک مقامات پر اکا دکا مقامات پر گرج چمک کے طوفان بننے کا امکان۔ دیگر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ مالاکنڈ، دیر، چترال، سوات، ایبٹ آباد، کرم، وزیرستان اور ملحقہ علاقوں میں بھی صرف چند مقامات پر لوکل ڈیولپمنٹ اور مغربی سلسلے کی وجہ سے بارش متوقع۔ نوکنڈی، تالبندین میں بھی بعض مقامات پر بارش کا امکان۔ ملک کے دیگر بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کے علاوہ دوپہر کے اوقات میں میدانی علاقوں میں گرد آلود ہوائیں اور جھکڑ چلنے کا امکان۔ بارشوں کا تیز طوفانی سلسلہ جمعرات سے شروع ہوگا، جو کہ جمعہ ہفتہ اتوار کے روز ملک کے چاروں صوبوں میں جاری رہے گا۔ سب سے زیادہ بارشیں پنجاب کے بالائی اور وسطی علاقوں کے ساتھ صوبہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں ہوں گی، جہاں موسلا دھار بارشوں کا امکان۔ بالائی علاقوں میں طغیانی کا خدشہ، جبکہ پنجاب کے وسطی اور جنوبی علاقوں اور صوبہ سندھ میں بھی کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارشیں متوقع۔ اس لیے کسان اور شہری محتاط رہیں۔ اللہ حافظ۔